رسول الله صلى الله عليه وسلم کی دنیا سے بے رغبتی. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور تم نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھو دنیاوی زندگی کی اس شان و شوکت کی طرف جو ہم نے ان میں سے مختلف قسم کے لوگوں کو دے رکھی ہے. وہ تو ہم نے انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے دی ہے، اور تیرے رب کا رزق ہی بہتر اور باقی رہنے والا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میری ملکیت احد پہاڑ جتنا سونا ہو تو مجھے اس بات سے خوشی ہوگی کہ میں اسے 3 دن میں اللہ کی راہ میں خرچ کر دوں، اور اس میں سے اتنا ہی باقی رکھوں جس سے اپنا قرض ادا کر سکوں.